इंडियन चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जनरल अनिल चौहान ने कहा कि अब 3 महाजों से खतरा है। चीन, पाकिस्तान और बांग्लादेश के मफादात एक दूसरे से जुड़े हुए हैं जो इलाकाई इस्तेकाम को मुतासिर कर सकते हैं। भाई तुसी पंगे लैंड तो बाज आ जाओ। बात उन्होंने ठीक की है, चौहान साहब ने बिल्कुल ठीक बात की है। ये खतरा किसने पैदा किया? तुम चैन से बैठते ही नहीं हो। अब एक तरफ चाइना, एक तरफ पाकिस्तान, पंगे तो तुम्हारे हैं। अब बांग्लादेश बनवाने में इनकी खबासत का रोल है बहुत ज्यादा। ये तो नेक्स्ट डोर थे। हमारे दरमियान वेस्ट पाकिस्तान के और ईस्ट पाकिस्तान के दरमियान तो फासला ही बहुत था। वो जंग जो इन्होंने जीती नहीं थी, इनको एज था, हमारी हिमाकतें थी, तो ये उन्होंने फायदा उठाया। तो ये खबीस खुद तो चैन से बैठते नहीं। कल की बात है मरियम, कल से मेरी मुराद आपकी पैदाइश से पहले की बात है। एक नारा होता था, भुट्टो साहब ने रास्ता हमवार किया चाइना के साथ, ये वो उससे पहले की बात है। हिंदी चीनी भाई भाई, हुण तुसी चीनियां को चपेड़ा खा रहे हो चुके तुहाडे करतूत ने। सो ये जो बात चौहान साहब ने की है, इसको मैं अप्रिशिएट भी करता हूं, लेकिन भाई क्यों खतरा? क्यों तीनों मिलके इस पूरे खित्ते की बढ़ोतरी के लिए, बेहतरी के लिए काम करते? चाइना तैयार है। वो जो सड़क बन रही है, ये वो पता नहीं क्या, बेल्ट टू बेल्ट, वन बेल्ट रोड, क्या है वो ज्यादा बेनिफिशियरी होंगे उसके, लेकिन उसका बेनिफिट पूरे इलाके को मिलेगा। जहां से वो जहां से वो जो भी है ये गुजरेगी सड़क। तो ये एक तामीरी सोच है। चाइनीज खुद चूंकि उनका इनिशिएटिव है, वो ज्यादा बड़े बेनिफिशरीज होंगे, लेकिन उससे भला तो सबका होगा। अपनी सोच बदलो चौहान साहब, अपनी लीडरशिप बदलो। को पढ़ा लिखा बंदा लाओ, को दर्दे दिल वाला बंदा लेके आओ। पंगे तो आप लेते हो, यानी चाइना के साथ, हिंदी चीनी भाई भाई से आज यहां तक आए। ईस्ट पाकिस्तान, भाई तुम मलदा दफा हो, बैठो, हम आपस में कोई मामला नहीं। इन्होंने वो मौका नहीं जाया होने दिया। इनका शैतानी रोल है उसमें। नेक्स्ट डोर होते तो मुंह नहीं तोड़ा तुम्हारा। अभी एडवांटेज था इनको, हमारा उनका फासला ही बहुत ज्यादा था। इसलिए अपने भी गिरेबान में झांक के देख लें चौहान साहब, बात आपकी दुरुस्त है और ये अफसोसनाक है। ऐसा नहीं होना चाहिए। हिंदुस्तान इज अ वेरी इंपॉर्टेंट कंट्री। मतलब अब तो पॉपुलेशन में भी वो चाइना को पीछे छोड़ गया है, तो बिल्कुल ठीक है, बिस्मिल्लाह। आओ अपनी सोच तब्दील करो। पता नहीं सियासत में, इसीलिए मैंने आपके शायद पिछले प्रोग्राम में या उससे पिछले प्रोग्राम में ये बात की थी कि जैसे एमआरआई की मशीन होती है, कोई मशीन बनाए, साइंटिस्ट इस पे काम करें, और मेरा ईमान नहीं होगा 50 साल बाद की दुनिया मुकम्मल तौर पे मशीनी होगी। गौर करो तो अब भी हमारी सारी जिंदगी मशीनों के गिर्द घूमती है। इधर एसी चल रहा है, इधर कैमरा लगा हुआ है, इधर मैंने घड़ी बांधी हुई है, तो फलाना है, टमकाना है, तो सेल फोन पड़ा है। 50 साल बाद की ये दुनिया नहीं होगी। बहुत कम वक्त है। हम जैसे जो थर्ड वर्ल्ड, उन्होंने इनको डेवलपिंग वर्ल्ड कहना शुरू कर दिया है हमें इज्जत देने के लिए। एक और बात, अभी रिसेंटली हमारे आर्मी चीफ ने क्या कहा है कि पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और सालमियत को नुकसान पहुंचाने की किसी भी भारतीय मुहिम जोई का, अब सुनो, बगैर किसी हिचकिचाहट के, मुंह तोड़, शदीद, गहरा, तकलीफ दे और सोच से बढ़ के सख्त जवाब दिया जाएगा। ये क्यों कहना पड़ा? लफ्जों पे गौर करो। बगैर किसी हिचकिचाहट के, मुंह तोड़, शदीद, गहरा, तकलीफ दे और सोच से बढ़ के ज्यादा सख्त। आगे फिर DGSPR ने कहा है कि नतायज किसी भी मुहिम जोई के हौलनाक नतायज होंगे जो शायद दुनिया के लिए भी काबिल बर्दाश्त ना हो। तो यहां तक नौबत कौन लाया है? ओ भाई, हल्की फुल्की मौसीकी चलो भाई, चल रही है 2 मुल्कों में, चलने दो। तुमने तो क्लासिकल राग छेड़ लिया है, तो उसका तो फिर तो चौहान साहब को चाहिए कि अपनी ये
اپنی اسٹریٹجی، اپنی تھنکنگ، اپنی لیڈرشپ، اس پہ اثر نو غور کریں. کوئی انسان کے بچے ہوں، انسانوں کی بھلائی کا سوچو. حسن صاحب، ورلڈ پاپولیشن ڈے پر وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال نے بتایا کہ پاکستان میں آبادی بڑھنے کی شرح خطے میں سب سے زیادہ یعنی 3.6% ہے. پاکستان کی آبادی میں ہر سال نیوزی لینڈ جتنی آبادی بڑھ رہی ہے. 2.60 کروڑ بچے اسکولوں سے باہر ہیں. ایک ڈاکٹر 37 مریضوں کے بجائے 250 مریض دیکھ رہا ہے. بھارت اور بنگلہ دیش کی آبادی بڑھنے کی شرح 2% ہے. ہمارے 40% بچے سٹنٹنگ گروتھ کے ساتھ رہ رہے ہیں، یعنی ان کی نشوونما ناقابل رشک ہے. ہم بچے پیدا کرتے ہیں انہیں آلودہ پانی پلانے، بیمار کرنے اور پھر لا علاج چھوڑنے کے لیے، جبکہ وزیر اعظم نے کہا کہ تمام سٹیک ہولڈرز چیلنج سے نمٹنے کے لیے ذمہ داری کا مظاہرہ کریں. یہ سٹیک ہولڈرز کون ہیں؟ بس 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 وہ کہتے ہیں قتل طفلاں کی منادی ہو رہی ہے شہر میں، ماں مجھے بھی مثل موسیٰ تو بہا دے نہر میں. تو غربت، گندگی، غلاظت، جہالت، بھوک، ننگ، بے روزگاری کے دریا میں بس ٹھیک ہے نسلیں جا رہی ہیں. اور ایک اور مصرع مجھے یاد آ رہا ہے، وہ بھوک ہے اعضاء کہیں اعضاء کو نہ کھا لیں. اب ایک بات ذہن میں رکھنا، جتنا میں نے وقت برباد کیا ہے، میرا پہلا کالم جب میں کالم نگاری کی دنیا میں آیا ہوں، اس بات کو بھی اب پتہ نہیں 30 سال ہو گئے. اب تو ہمارا اخبار نہیں ہے اور میرا اب دل بھی نہیں کرتا لکھنے کو، بڑا وقت ضائع کیا. میرا پہلا کالم تھا آبادی ڈیش بربادی، اور میں نے اپنے ساتھ یہ عہد کیا تھا کہ ہر سال 2-3 موضوعات میں نے چنے تھے. ان میں سے سب سے پہلا تھا کہ آبادی کی بڑھوتری پہ میں لکھوں گا. لیکن جہاں بے حسی اور بے غیرتی عام ہو، عقل نام کی، کامن سینس کی کوئی چیز آپ کے پاس سے نہ گزری ہو. آج کے دن میں، پچھلے سال، اس سے پچھلے میں نے کتنی بار روٹی فلم کا حوالہ دیا ہے جو پتہ نہیں 60s میں آئی تھی، پھر کتنی بار حبیب جالب کے شعر میں تنگ آ گیا ہوں. یہ تو تم سے آج سے 10 سال پہلے آبادی سنبھالی نہیں جا رہی تھی، آج بھی سنبھالی نہیں جا رہی. لیکن اس کے باوجود یہ جو ہے نا انتہائی مکروہ، میں خدا کی قسم بعض اوقات سوچتا ہوں کہ ایک تو ہوتا ہے نا کہ بڑی کوئی دانش والی بات ہو، بڑی پیچیدہ بات ہو، بڑی کوئی دور کی بات ہو، سامنے کی بات ہے. اس ملک میں سوائے آبادی اور جرائم کے کچھ بھی نہیں بڑھ رہا. جس کو دیکھو بجو کو، وہ اقتصادی بربادی پھر ہو رہا ہے. حالانکہ اس ملک کی اصل تباہی اور بربادی ہے اس کی اجتماعی اخلاقی بربادی، اور اس کی وجہ کے پیچھے بھی بڑھتی ہوئی آبادی ہے. آپ کا کروڑوں بچہ اسکولوں سے باہر ہیں، اور جو جا بھی رہے ہیں ان کو بھی گھٹیا تعلیم، بالکل کوئی وہ تعلیم ہے ہی نہیں، مل رہی ہے. کرائم بڑھ رہا ہے، جرائم ہر طرح کے، اخلاق باختگی بڑھ رہی ہے، ڈسپلن نام کی چیز کوئی ہے ہی نہیں ملک میں. لیکن ادھر نہیں، اور میرا یقین ہے یہ اربوں خربوں روپیہ کھا گئے ہوں گے. ایک زمانے میں ہمارے ہاں چلتا تھا، پتہ نہیں بہبود آبادی کو محکمہ ہوتا تھا، بچے 2 ہی اچھے، اور پتہ نہیں کیا کیا کیمپینز چلتی تھیں. میرا خیال ہے ان میں بھی انہوں نے اربوں خربوں روپیہ بنایا ہوگا، اور جو کو ان کو دیتے ہوں گے مدد، ان بھیکاریوں کو، انہوں نے سوچا ہوگا کہ یار فرق تو پڑھ کوئی نہیں رہا، تو لعنت بھیجو ان پہ. تو یہ ملک کسی کا ایشو نہیں ہے. بڑھتی آبادی ہو، تم کر کیا رہے ہو؟ بنگلہ دیشی اس کے بارے میں دیکھو، بات سنو. میرے تو ہاسٹل میں تقریباً 30-40% بنگالیز تھے، انڈر گریجویٹس، ان کا کوٹا تھا بنگالیز کا. ہم ان کو چھیڑا کرتے تھے کہ تو بچے جمن تو علاوہ کام ہی کوئی نہیں. اب انہوں نے کنٹرول کر لیا ہے. کوئی حیا، کوئی شرم، کوئی غیرت ان کے اندر کچھ نہیں ہے. بہت سر پہ پڑ جائے جب دیوالیہ پن تک پہنچا دیتے ہیں، پھر اس کے نام پہ لوٹ مار شروع کر دیتے ہیں. میں ابھی نہیں کہتا یہ غیر اسلامی، غیر جمہوریہ ٹیکسستان
ایسے ایسے لوگ چیخ رہے ہیں. مجھے حیرت ہوئی. یہ آپ کا ایک سوال بھی آگے میں بات نہیں کرنا چاہ رہا کہ میرا نارملی جو پاپولر ایکٹرز وغیرہ ہیں ان کے بارے میں میرا یہ تاثر تھا. پتہ تو مجھے ہے کچھ نہیں، نہ میرا کوئی لینا دینا ہے شوبز کی دنیا کے ساتھ، نہ میں دیکھتا ہوں ٹی وی اپنے مخصوص پروگرام دیکھتا ہوں. تو میرا خیال تھا کہ یہ جو ٹی وی کے جو ہوتے ہیں پاپولر ایکٹرز، یہ کم از کم کمفرٹیبل خوشحال ہوتے ہوں گے.